तरेमू से 5 लाख क्यूसेक से ऊपर का रेला 2 रोज तक मुल्तान के हदूद में दाखिल होगा। महकमा नहार का मुल्तान के शेरशाह बंद में शगाफ डालने का फैसला। बंद पर बैठे अफराद और मुल्हिका आबादी को इत्तला दे दी गई। दरिया चनाब के करीबी इलाके पहले ही पानी से भर चुके हैं। मजीद गुंजाइश न होने के बायस शगाफ डालने का फैसला किया गया। बस्ती गागरा, खुखरा, खानपुर, काजियाँ और तहसील शुजाबाद के कुछ मवाज़ियात समेत 12 किलोमीटर का इलाका ज़ेर आब आएगा। CPO सादिक अली डोगर का कहना है कि शगाफ डालने से पहले पानी से मुतासर होने वाली मुल्हिका बस्तियों को खाली कराया जाएगा। शगाफ डालने वाली जगह से रेलवे लाइन गुजर रही है। शगाफ से मुल्तान कंदिया रावलपिंडी सेक्शन पर रेलवे ट्रैफिक मुअत्तल हो जाएगी। मुल्तान मुजफ्फरगढ़ रोड को सुबह ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया जाएगा। दरिया जनाब में हेड तरेमू और पंजनद पर बहाव में कमी आना शुरू। गुड्डू बिराज पर पानी की आमद में इजाफा रिकॉर्ड। गुड्डू बिराज पर पानी की आमद बढ़कर 4,25,000 क्यूसेक हो गई। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन लाहौर के मुताबिक हेड तरीमू पर बहाव कम होकर 4,74,000 क्यूसेक हो गया, जबकि पंजनद पर 4,52,000 क्यूसेक हो गया। दरिया रावी में हेड सिदनाई पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब बहाव बढ़कर 1,35,000 क्यूसेक हो गया। दरिया सतलज में गंडा सिंह बाला पर भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। पानी का बहाव बढ़कर 3,27,000 क्यूसेक हो गया। हेड सलमान की और हेड इस्लाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब बरकरार हैं। हेड इस्लाम पर पानी का बहाव 1,23,000 क्यूसेक हो गया। सिंध पर असरअंदाज मॉनसून सिस्टम डीप डिप्रेशन में तब्दील हो गया। आज सिस्टम कराची के करीब से गुजरते हुए 100 मिलीमीटर से जायद बारिश बरसा सकता है। महकमा मौसमियात ने खतरे से आगाह कर दिया। शहर में कल दिन भर वक्फे वक्फे से हल्की और तेज बारिश जारी रही। साल भर खुश्क रहने वाली मली नदी में सैलाबी सूरत हाल। कराची की जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में आज होने वाले इम्तहानात मुलतवी। वर्क फ्राम होम पॉलिसी नाफिज। वाइस चांसलर के मुताबिक क्लासेस ऑनलाइन होंगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ से अमरीकी कंपनियों के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में इब्तदाई तौर पर $50 करोड़ की सरमायाकारी का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान से सोना, तांबा और दीगर मादनियात एक्सपोर्ट होंगी। अमरीकी कंपनी पाकिस्तान में जदीद पॉली मेटालिक रिफाइनरी कायम करेगी। मुआहिदा रोज़गार, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और पायदार तरक्की का ज़ामिन होगा। अलीमा खान के अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू के दौरान सहाफ़ियों पर PTI कारकुनों के तशद्दुद का मुकदमा दर्ज। अलीमा खान और नईम हैदर पंजोथा समेत 40 के करीब नामालूम PTI कारकुनान नामजद। मुकदमे में गैर कानूनी इज्तिमा के जरिए बलवा करने, असलहे के साथ संगीन नताइज की धमकियाँ देने की दफात शामिल। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि सहाफ़ी पर तशद्दुद नाकाबिल कबूल है। सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हरीपुर रोड पर कार और ट्रेलर में टक्कर। एक ही खानदान के 5 अफराद जाँ बहक अफराद में 2 खवातीन भी शामिल। कोहलू के इलाके लासी जई में फायरिंग। 3 अफराद जाँ बहक अफराद में बाप और 2 बेटे शामिल। दरिया चनाब में सैलाबी सूरत हाल। महकमा नहार का मुल्तान के शेरशाह बंद में शगाफ डालने का फैसला। बंद पर बैठे अफराद और मुल्हिका आबादी को इत्तला दे दी गई। सैलाब में घिरी तहसील जलालपुर पीरवाला में शहरी आबादी को खाली कराने के इक़दाम जारी। शहरी आबादी को बचाने के लिए मज़ाफ़ाती बंद में शगाफ डालने से 70 गाँव डूब गए। सैलाब में 4 अफराद बह गए। मकामी अफराद ने लड़के और एक लड़की की लाश निकाल ली। मुल्तान शहर के करीब अकबर फ्लड बंद पर पानी की सतह बुलंद। रहीम ब्यार खान के मोजा नूरवाला में सैलाब मुतासिरीन की कश्ती उलटने से 5 अफराद डूब गए। 2 खवातीन समेत 3 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। 2 अफराद ताहाल लापता। मुजफ्फरगढ़ में जमींदारा बंद टूट गया। मुतादिद बस्तियां पानी में घिर गईं। हजारों एकड़ पर फसलों को नुकसान। सैलाबी पानी में घिरे मुजफ्फरगढ़ में मजीद शदीद बारिश। कई इलाके पानी में डूब गए। लोग घरों में महसूर हो गए। रहीम यार खान में लियाकतपुर में भी बंद टूट गया। देही इलाके ज़ेर आब आ गए। मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू कार्रवाइयाँ। 16 देहातों में महसूर 2000 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया।
کوئی شہر نہیں بچی، مکان بھی ٹٹ گیا، ساڈا سامان سمون بھی دانے دونے بھی گیا، بچی سی میری ان دی شادی کرنی سی، ان دا بھی سامان گیا چلائے گا۔ ساڈا گھر ہے بارش آندی ہے تے اوویں سارے بھج جانے تے پھر اتنے گزارا بھی بچے بیمار ہون دی وجہ یہی تے ساڈا گھر سی او بھی سارا ڈب گیا، اگوں آ چھپڑیا سی پا کے چھاپریا بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ادھر میری مکئی تھی، ادھر پیچھے میری منجی تھی، نال میری چری تھی، نال تیل تھے، ساری کی ساری تباہ ہو گئی ہے۔ جو کچھ ہے سی جو جمع پونجی سی لائی سی، فصلاں لائیاں سی، منجی لائی سی، مکئی لائی سی، وہ ساریاں رڑ گئی نے، مال مویشی رڑ گیا۔ بپھرے دریائے ستلج نے گنڈا سنگھ والا کے مقام پر کئی ایک بستیاں ڈبو دیں، فصلیں برباد۔ پانی کھڑے رہنے سے سیلاب متاثرین میں بیماریاں پھیلنے لگیں۔ ضلع بہاڑی، تحصیل بورے والا اور میلسی کے بھی درجنوں دیہات پانی میں ڈوب گئے۔ علاقے میں مجموعی طور پر 90 سے زائد دیہات پانی میں ڈوبے ہیں۔ 80,000 افراد کی منتقلی، 60 ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ ہوئیں۔ بہاولپور کی تحصیل خیرپور ٹامی والی میں سیلاب سے شدید متاثر، درجنوں بستیاں پانی میں گھری ہوئی ہیں۔ ہزاروں ایکڑ پر زرعی رقبہ پانی میں ڈوب چکا ہے۔ عارف والا میں 23 دیہات اور 26,000 ایکڑ پر کھڑی فصلیں پانی میں ڈوب گئیں۔ بھارت نے دریائے ستلج میں پانی کا ایک اور ریلا چھوڑ دیا۔ وزارت آبی وسائل نے نیا الرٹ جاری کر دیا۔ دریائے ستلج میں ہرے کے زیریں اور فیروزپور زیریں پر اونچے درجے کا سیلاب ریکارڈ کیا گیا۔ بھارت نے اس بار بھی پانی چھوڑنے کی اطلاع بھارتی ہائی کمیشن کے ذریعے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی NDMA کو سیلابی صورتحال میں امدادی کارروائیاں تیز کرنے کی ہدایت۔ سیلابی صورتحال اور ریسکیو اقدامات سے متعلق جائزہ اجلاس میں وزیر اعظم نے کہا سیلاب میں لاپتہ افراد کی تلاش کا عمل تیز کیا جائے۔ NDMA کو صوبائی حکومتوں، صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز سے تعاون اور خطرے سے دوچار علاقوں میں بروقت انخلاء سے متعلق بھی مکمل تیاری کی ہدایت۔ اجلاس میں چیئرمین NDMA نے وزیر اعظم شہباز شریف کو بریفنگ دی۔ بلاول بھٹو کا ملتان میں فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ، سیلاب متاثرین سے ملاقات کی، ان کے مسائل سنے، بچوں میں گھل مل گئے، ان کے ساتھ سیلفیاں بھی بنائیں۔ میڈیا سے گفتگو میں حکومت کے سامنے 4 مطالبات رکھ دیے، کہا کہ حکومت زرعی ایمرجنسی نافذ کرے، کسانوں کے بل معاف کرے، بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے متاثرین کی مدد کرے اور متاثرین کی بحالی کے لیے صوبوں کے ساتھ مل کر کام کرے۔ بلاول بھٹو نے 4 مطالبات رکھ دیے۔ بلاول بھٹو نے گفتگو میں کہا کہ سیلاب متاثرین کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، سیلاب متاثرین کے لیے 20 لاکھ گھر بنا رہے ہیں، جنوبی پنجاب میں بھی سیلاب متاثرین کے لیے گھر بنائے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید احمد المالکی کی ملاقات، باہمی تعلقات، سیلاب متاثرین کی امداد، اقتصادی تعاون اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مریم نواز نے کہا کہ سیلاب زدگان کے لیے امدادی سامان سعودی عرب کی پاکستان کے ساتھ اخوت کی عکاسی ہے۔ پنجاب میں شدید سیلاب کے دوران سعودی عرب کی بروقت امداد حقیقی بھائی چارے کی علامت ہے۔ دریائے سندھ میں آج انتہائی اونچے درجے کا سیلاب متوقع، کوٹ مٹھن کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ، کچے سے بڑی تعداد میں لوگوں کی محفوظ مقامات کی جانب نقل مکانی، انتظامیہ کے دوبارہ علاقہ مکینوں سے گھر خالی کرنے کی اپیل۔ دریائے سندھ کے گڈو براج کے مقام پر پنجاب سے سیلابی پانی کی آمد کا سلسلہ جاری، کشمور کے کچے کے علاقے خطرے کی زد میں، کھیرتھر میں بارشیں، ندی نالوں میں طغیانی۔ صوبائی وزیر آبپاشی جام خان شروع کا کہنا ہے کہ سندھ میں کوئی بند نہیں توڑے جائیں گے، حکومت نے سپر فلڈ کی تیاری کر رکھی ہے، انتظامات مکمل ہیں، 1.5 سے 2 لاکھ آبادی متاثر ہو سکتی ہے۔ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ایران کے سفیر کی ملاقات۔ نواز شریف نے کہا ایرانی صدر کی پاکستان آمد پر لاہور میں خیر مقدم کرنا خوشگوار تجربہ تھا، اسرائیل کے خلاف جنگ جیتنے پر ایرانی بھائیوں کو گلے لگا کر مبارکباد دیتے ہیں، ایران کے رہبر اعلیٰ کی شخصیت متاثر کن ہے۔ مزید کہا کہ بدقسمتی سے سابقہ دور میں ہم ہمسایوں سے تعلقات اچھے نہیں رکھ سکے تھے۔ مریم نواز نے کہا کہ پاکستان میں سیلاب سے تعلقات پر ایرانی عوام اور حکومت کی ہمدردی اور یکجہتی دیرینہ رشتے کی عکاس ہے، ایران نے بہادری سے جنگ لڑی، نواز شریف ہمیں ایران کے لیے دعا کرنے کا کہتے رہے۔ ایرانی سفیر بولے ایرانی حکومت اور عوام جنگ میں بھرپور حمایت پر پاکستانی قیادت اور عوام کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اس سے قبل بنگلہ دیش کے مشیر برائے مذہبی امور ڈاکٹر خالد حسین نے بھی نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے کی ملاقات میں پاکستانی طلبہ کے لیے 500 نئی اسکالرشپس دینے کا اعلان کیا۔
فرانس میں تیسری بار پارلیمان کے عدم اعتماد سے حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ فرانس کے وزیر اعظم فرانسوا بائرو پارلیمنٹ سے اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکام ہو گئے۔ 364 ارکان پارلیمنٹ کے مقابلے میں صرف 194 ارکان کا ووٹ حاصل کر سکے۔ فرانسیسی وزیر اعظم آج اپنا استعفیٰ صدر میکرون کو پیش کریں گے۔ فرانسیسی صدر کچھ روز میں نیا وزیر اعظم نامزد کریں گے۔ ملک میں جاری مالی بحران حل کرنے میں ناکامی، عوامی تعطیلات ختم کرنا اور فلاحی اخراجات میں کمی کرنا وزیر اعظم بائرو کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کی کامیابی کا سبب بنی۔ حکومت ختم ہونے پر اپوزیشن نے نئے انتخابات کا مطالبہ کر دیا۔